अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम हक बात और मैं हूं आपका मेज़बान ज़ुबैर आवान। नाजरीन, 28 अगस्त को गाजी में जो वापडा कॉलोनी थी उस कॉलोनी के अंदर पुरअसरार तौर पर एक घर में आग लगी। उस आग लगने के नतीजे में एक माँ, उसके दो बेटे और घर में मेहमान आई एक जो बच्ची थी जिसकी उम्र 13 साल जो है वो बताई जा रही थी, वो जाँ बाग हो गए। इब्तदाई तौर पर इसे जो है वो एक हादसा जो है वो करार दिया जा रहा था और ये कहा जा रहा था कि इन चारों अफराद की जो मौत है वो बिजली के शॉर्ट सर्किट की वजह से हुई। उसके बाद जो ही उनकी लाशों को जो है दीगर कार्रवाई के लिए घर से मुंतकिल किया गया। वापडा अस्पताल, वापडा हॉस्पिटल से उनको जो है मुंतकिल किया गया गाजी अस्पताल में। तो जब उनकी लाशें गाजी अस्पताल पहुंचाई गई तो जो ज़राए हैं वो ये कह रहे हैं कि गाजी अस्पताल के अंदर जो लवाहिकीन थे उनके लवाहिकीन ने उन चारों लाशों के पोस्टमार्टम जो हैं वो नहीं होने दिए थे और उन लाशों को तदफीन के लिए जो एबटाबाद का आबाई उनका गांव था, नमली जो छम है उसे कहा जाता है, वहां मुंतकिल किया गया और वहां पर उनकी तदफीन जो है अब वो कर दी गई थी। तो इस पूरे किस्से के अंदर उनकी जो अमवात हुई, अमवात से उनकी तदफीन तक, उस टाइम तक यही बार बार कहा जा रहा था कि ये एक हादसाती जो है वो मौत है। इस हवाले से लवाहिकीन ने जो अपना मौक़िफ़ इख्तियार किया, बाद में लवाहिकीन ने ये कहा कि कुछ शवाहिद जब मौके से मिले उस कमरे के अंदर से, उस कमरे में जो आग लगी थी वो कैसे लगी, तो बड़े हैरान कुन इंकशाफात जो हैं वो सामने आए, क्योंकि उस कमरे के जो बिजली की वायरिंग थी वो मुकम्मल तौर पर दुरुस्त हालत में मौजूद थी, जबकि जो स्विचेस थे वो भी ठीक हालत में वहां पर कमरे में मौजूद थे। यहाँ तक कि कमरे के अंदर मौजूद जो सामान था उसको भी आग ने अपनी लपेट में नहीं लिया। सिर्फ आग ने जो ये चार अफराद थे उन चार अफराद तक ही ये आग जो है वो महदूद रही है। जब ये सारा वाकया हुआ, एक जिसे हादसा करार दिया जा रहा था, तो लवाहिकीन ने जब इन चीज़ों को देखा तो उनको शक गुजरा कि ये जो है ये हादसाती मौत नहीं है, बल्कि मुबैना तौर पर ये कत्ल की एक संगीन वारदात है। जिसके बाद जो लवाहिकीन हैं उन्होंने इसका पोस्टमार्टम और कब्र कुशाई के लिए जो है एक दरख्वास्त मकामी अदालत में जो है वो दे दी थी। अदालत के हुक्म पर दोबारा कब्र कुशाई और जो है पोस्टमार्टम किया गया। 17 सितंबर को एक जो टीम थी डॉक्टर्स की, वो आबाई गांव जो था जहां पर ये लाशें, जहां पर इन लाशों की तदफीन की गई थी, वहां पर जब डॉक्टर्स की टीम पहुंची तो बाकायदा कब्र कुशाई के बाद इन 4 डेड बॉडीज का बाकायदा तौर पर जो है वो पोस्टमार्टम किया गया। और पोस्टमार्टम करने के बाद जो लाशें थी उन लाशों से जो नमूने थे वो हासिल किए गए और उन नमूनों को जो है वो फोरेंसिक लैब जो है वो टेस्टों के लिए भेज दिया गया था। अब ये पूरा जो सिलसिला था, ये जो पूरी कहानी थी, इस कहानी के अंदर जो है शुरू दिन से ही ये जो संगीन कत्ल की वारदात थी इसको छुपाने की जो है एक कोशिश की गई थी और ये जो सारा मामला था इस मामले पे पर्दा डालने की जो है वो कोशिश की गई थी। ये घर था किसका, वहां पे कौन लोग रिहाइश पजीर थे और ये वाकया हुआ कैसे, इस हवाले से भी थोड़ा सा हम आपको जो है वो बताना चाहें। ये जो वापडा कॉलोनी में जो घर था, ये शहजाद नामी जो शख्स था उसका घर था और शहजाद वहां पर अपनी बीवी, अपने 2 बेटों के हमरा कई अरसा से वहां पर रिहाइश पजीर था। इस दौरान 13 साला एक बच्ची जो कि उनकी भांजी जो है वो बताई जा रही है, वो भी वहां पर बतौर मेहमान आकर ठहरी थी कि ये जो है ये हादसा पेश आ गया। इसे इब्तदाई तौर पर एक हादसा ही जो है वो करार दिया जा रहा था। 17 सितंबर को जब पोस्टमार्टम किया गया इन 4 डेड बॉडीज का कब्र कुशाई करके, तो उस दौरान हमारी लवाहिकीन से भी कुछ बातचीत हुई। सबसे पहले हम आपको लवाहिकीन की बातचीत सुनाते हैं कि लवाहिकीन अपना क्या मौक़िफ़ जो है वो रखते हैं।
یہ کہتی ہوں کہ میری بیٹی اور میرے بہن ہے، چھوٹے چھوٹے سے بچے، کسی نے بھی زردی کے ساتھ ان پہ وار کیا ہے۔ مجھے انصاف چاہیے۔ میں اپنوں سے اپیل کرتی ہوں، پولیس والوں سے، میڈیا والوں سے، سب سے اپیل یہی کرتی ہوں کہ مجھے انصاف میری بچی اور میرے بچوں، میری بہن کا چاہیے۔ جی السلام علیکم جی، میرا نام سردار شہزاد ہے۔ 28 اگست کو تربیلا میں ایک واقعہ ہوا اور تدفین کے بعد جب ہمیں کافی ساری جگہ سے کچھ کالز آئیں اور کچھ دوستوں نے بتایا کہ واقعہ جو ہے یہ شارٹ سرکٹ یا اس طرح کی کوئی چیز نہیں لگتی، تو ہمیں تشویش پیدا ہوئی اور پھر ہم نے ڈی آئی جی ہزارہ کو 2 تاریخ کو ہم نے اپلیکیشن دی کہ ہماری جو ڈیڈ باڈیز ہیں ان کی دوبارہ جو ہے وہ پوسٹ مارٹم کروایا جائے اور اس واقعے کو ایک کمپیٹنٹ ٹیم کے ساتھ جو ہے وہ انویسٹیگیٹ کروایا جائے۔ آج 17 تاریخ کو ہماری جو ہے وہ یہاں پہ پوسٹ مارٹم ہوا ہے اور امید ہے کہ ادارے اپنا کام کریں گے صحیح طرح سے اور یہ جو بھی اس کے پیچھے حقائق ہیں وہ سامنے لے کر آئیں گے۔ بس ہمیں صرف اور صرف انصاف چاہیے۔ آپ نے لوائکین کی بات جو ہے وہ سنی ہوگی۔ ان میں ایک جو 13 سالہ بچی تھی جس کا نام حوریہ الیاس ہے، اس کی والدہ جو ہے وہ بات کر رہی ہیں، اور دوسرا وہ شہزاد ہے جس کا یہ گھر تھا۔ اس حادثے کے نتیجے میں شہزاد کی بیوی اور اس کے 2 بیٹے جو ہیں وہ بھی جاں بحق ہو گئے تھے۔ لوائکین نے جو مطالبہ کیا ہے وہ یہی مطالبہ تھا لوائکین کی جانب سے کہ یہ ایک ان کو شبہ جو ہے وہ ہوا تھا کہ یہ حادثاتی موت نہیں ہے بلکہ قتل ہے۔ اب تھوڑا سا اصل حقائق کی طرف چلتے ہیں کہ اس کیس کو چھپانے کی کوشش جو ہے وہ کیوں کی جا رہی ہے اور کیوں اس کیس پہ جو ہے وہ پردہ ڈالا جا رہا ہے۔ جب یہ حادثہ ہوا جسے باقاعدہ طور پر شروع سے ہی حادثہ قرار جو ہے وہ دیا جا رہا تھا، اس کے بعد جو لاشیں تھیں ان لاشوں کو جب ہسپتال منتقل کیا گیا تو وہاں پر ہی کیوں نہیں ان 4 ڈیڈ باڈیز کا موقع پہ ہی پوسٹ مارٹم نہیں کروایا گیا؟ بغیر پوسٹ مارٹم کروائے ہی لوائکین جو ہیں وہ کیوں ان میتوں کو جو ہے تدفین کے لیے لے کر جو ہے وہ آبائی گاؤں آگے؟ ہو سکتا ہے مبینہ طور پر کہ جو یہ قتل کی سنگین واردات ہے یہ پوری ایک پلاننگ کے ساتھ جو ہے وہ کی گئی ہے۔ اب اگر اس واقعے کے متعلق مزید اگر چھان بین کی جائے تو حقائق جو ہیں وہ سامنے لائے جا سکتے ہیں۔ یہاں پر ایک بات بڑی عام ہے کہ جو 17 ستمبر کو جو پوسٹ مارٹم کیا گیا تھا، اس پوسٹ مارٹم کی رپورٹ جو ابتدائی رپورٹ ہے وہ جاری کر دی گئی ہے، اور ابتدائی رپورٹ میں مبینہ طور پر اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ جو لاشیں تھیں ان لاشوں پر باقاعدہ طور پر تشدد کے جو نشانات تھے وہ بھی وہاں سے جو ہے وہ ملے ہیں۔ تو یہ بات پوسٹ مارٹم میں اب کھل کر سامنے آ چکی ہے، اور اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے اب یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ قتل کی ایک سنگین واردات ہے، کیونکہ ابھی جو فرانزک لیب کو جو نمونے بھیجے گئے تھے لاشوں کے، ان کی رپورٹ جو ہے وہ آنی باقی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو غازی پولیس ہے وہ کیا تفتیش کرتی ہے، کیا وہ ملزمان کو گرفتار کرنے میں کامیاب ہو جائے گی، کیونکہ یہ اندھے قتل کی ایک سنگین واردات ہے، اور وحشیانہ طور پر جو ہے 4 افراد کو نہ صرف قتل کیا گیا بلکہ قتل کا جو ایک راز تھا اس کو دفن کرنے کی کوشش کی گئی، اور ان کی جو لاشیں تھیں ان کو جلایا گیا۔ پولیس کی تفتیش کیا ہوتی ہے، پولیس ملزمان تک پہنچتی ہے کہ نہیں، کیونکہ حقائق کی چھان بین کر رہی ہے۔ بہرحال پوسٹ مارٹم رپورٹ میں جو انکشافات کیے گئے ہیں ان کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ قتل کی ایک سنگین واردات ہی جو ہے وہ ہوگی۔ اب جو مدعی ہیں ان کی مدعیت میں باقاعدہ طور پر تھانہ غازی میں جو ہے مقدمہ درج کیا جائے گا، اور مقدمہ درج کرنے کے بعد پولیس جو ہے وہ ملزمان کا سراغ لگائے گی اور ملزمان کو گرفتار کرے گی۔ پولیس کس حد تک کامیاب ہوتی ہے ملزمان تک پہنچنے کے لیے یہ تو قبل از وقت ہے، مگر جو شروع سے اب تک جو تحقیقات کی گئی ہیں ان میں پولیس کے جو ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جلد از جلد یہ ملزمان جو ہیں وہ اس واردات کے گرفتار ہو جائیں گے، کیونکہ ناحق قتل تھے 4 افراد، اور قتل کبھی چھپتا نہیں ہے۔ چھپانے کی بھرپور کوشش کے باوجود بھی اب یہ چیز کھل کر سامنے آ چکی ہے کہ یہ حادثاتی موت نہیں بلکہ قتل ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے
کہ پولیس کہاں تک اپنی تفتیش میں جو ہے وہ کامیاب ہوتی ہے، اور کیا پولیس جو ملزمان ہوں گے ان کو گرفتار کرنے میں بھی جو ہے وہ کامیاب ہوگی کہ نہیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گا، اللہ حافظ۔